السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے کوٹا میل، جو کہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کوالٹی میں اور خوبصورت کلر کمبینیشن کا بکرا ہے، اور یہ فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ اسلم خان بھائی کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ ماشاءاللہ یہ جو بکرا ہے گلابی میں ہے اور کوالٹی آپ کی نظروں کے سامنے بہت ہی اچھی فریم کا بکرا ہے، ہائٹ بھی اچھی خاصی لمبی ہے۔ تو ہمارے جس کسی بھائی کو انٹرسٹ ہے خریدنا چاہتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ جو کوٹا میں کلر کمبینیشن جو بلیک اینڈ وائٹ کا آتا ہے اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اور یہ جو کلر پیٹرن ہے بہت ہی ریئر آتا ہے۔ تو ہمارے جس کسی بھائی کو انٹرسٹ ہے خریدنا چاہتے ہو، اسلم خان بھائی کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کا نمبر آپ کو اسکرین پہ رائٹ سائڈ میں باٹم میں مل جائے گا۔ یہ جو بکرا آپ کی نظروں کے سامنے ہے وہ چار دانت کی ایج پہ ہے، اور اس کا جو ہائٹ ہے وہ 36 انچز ہے، اور اس کی جو وزن ہے وہ 55 to 60 kg کے بیچ ہے۔ تو ہمارے جو کوئی بھائی انٹرسٹ رکھتے ہیں کوٹا میں خریدنا چاہتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ بکرا جو ہے وہ کوٹا راجستھان میں ہے، تو یہاں سے جو ان کے پاس ٹرانسپورٹیشن کی سروس اویلیبل ہے، ٹرین سے ٹرانسپورٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں، جہاں تک ٹرین جائے گی وہاں تک ان کا ٹرانسپورٹیشن پہنچ جاتا ہے۔ تو جو بھی بھائی ہمارے خریدنے میں انٹرسٹیڈ ہے وہ انہیں واٹس ایپ یا کال کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔